एक और एपिसोड के साथ आपकी होस्ट आपकी दोस्त सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान को मुख्तलिफ तरह के माहौलियाती मसाइल का सामना है जिसकी वजह से इंसानों के रहने के लायक नहीं रह गई है। जो आबो हवा है, स्मोक के मसाइल हैं, सैलाब के मसाइल हैं, और इसके अलावा जंगलात ना होने की वजह से ऑक्सीजन और प्योर फ़िज़ा का ना होना है, पानी के बहुत सारे मसाइल हैं। आज इसी हवाले से हमने अपने प्रोग्राम में एक गेस्ट को दावत दी है। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब शाहनवाज़ खान साहब, जो कि एक समाजी रहनुमा हैं और SPO के रीजनल मैनेजर हैं। इसके अलावा 25 साल से समाजी शोबे से वाबस्ता हैं। आज हम उनसे बात करेंगे और इन मसाइल के हवाले से जानेंगे और इनके तदारुक के हवाले से भी बात करेंगे। तो आइए उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू वेरी मच सरजमीन टीवी के उन्होंने मुझे मौका दिया। थैंक यू सो मच सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर 22 मार्च आने वाला है जिसको अक़वाम मुत्तहिदा पानी के आलमी दिन के तौर पे मनाती है। तो सिंस आप समाजी रहनुमा हैं, 25 साल से समाजी कामों में इन्वॉल्व हैं, आप बताइएगा कि पानी के हवाले से पाकिस्तान को किन मसाइल का सामना है और इनके तदारुक के लिए जो समाजी इदारे हैं और हुकूमत वो क्या कर रहे हैं? बहुत बहुत शुक्रिया जी। जैसे आपने बताया कि 22 मार्च दुनिया भर में पानी के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है और पूरी दुनिया में इस हवाले से तकरीबात मुनक्किद की जाती हैं कि इस वक्त जो पानी के चैलेंजेस हैं, जो माहौलियाती मसाइल हैं, उसके हवाले से आपके इल्म में होगा कि पाकिस्तान का शुमार उन 10 ममालिक में है जो इस वक्त शदीद माहौलियाती मसाइल से दो चार हैं। तो पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है और ख़ास तौर पे जहाँ हम दीगर मसाइल, माहौलियाती मसाइल का शिकार है, वहाँ पानी उसमें सबसे बड़ा मसला है। हमने पिछले 70 सालों में पानी को इंतहाई बेदर्दी के साथ ज़मीन से निकाला है, उसका इस्तेमाल किया है और बेदरेग इस्तेमाल किया है, जिसकी वजह से पानी की सतह दिन ब दिन जो है वो नीचे जा रही है और उसकी वजह से वो ना सिर्फ आलूदा हो रहा है बल्कि उसकी सतह डे बाई डे नीचे जा रही है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि आइंदा आने वाली नस्लों के लिए, बका के लिए ज़रूरी है कि हमें पानी के निकालने के लिए कोई पॉलिसी बनानी चाहिए, कोई कानून बनाना चाहिए ताकि पानी का हम तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। सही। तो सर क्या हमारी हुकूमतें जो हैं वो कवानीन बनाती हैं, या अब जो गवर्नमेंट आई है नई, क्या वो कवानीन बना रही है या इसके ऊपर उनका कोई इरादा है कि वो इसके ऊपर काम करेंगे? देखिए, एक तो जो जिस तरह से तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो माहौलियाती आलूदगी और माहौलियाती चैलेंजेस हैं, वो सब के मंशूर में शामिल थे। तमाम पार्टीज़ ने वादा किया था, पीपल्स पार्टी के मंशूर में शामिल था, मुस्लिम लीग नून के मंशूर में माहौलियाती मसाइल को हल करने और उस पर तवज्जो देने का वादा किया गया था। इसी तरह तहरीक इंसाफ ने तो ख़ास तौर पर इसे फोकस किया था कि दरख्त लगाने और माहौलियात के हवाले से। तो इस वक्त तो कुछ कवानीन मौजूद भी हैं लेकिन कुछ कवानीन और पॉलिसीज़ बनाने की ज़रूरत है। शायद इस वक्त हमारे पास माहौलियात की कोई पॉलिसी नहीं है। क्लाइमेट, पंजाब में इस वक्त क्लाइमेट की कोई पॉलिसी नहीं है, तो हमें फौरी तौर पर तो मौजूदा जो हुकूमत है, पंजाब की हुकूमत है, उसे क्लाइमेट की पॉलिसी जो है उसे फौरी तौर पर पंजाब की जो क्लाइमेट इन्वायरमेंट की जो पॉलिसी है उसको तश्कील देने की ज़रूरत है ताकि हमारे पास एक रोड मैप हो कि किस तरह से हमने माहौलियाती मसाइल को पर काबू पाना है। लेकिन सर रिसेंटली मोहतरमा मरियम नवाज साहबा जो वज़ीर आला पंजाब है, उन्होंने एक शजरकारी मुहिम का भी इफ्तिताह किया है। जी हाँ, वो किस हद तक जो है वो बेनिफिशरी हो सकती है इस मामले में? मेरा ख्याल है कि वो तो एक बहुत अच्छा कदम है कि हमें दरख्त हमारी बका का ज़ामिन है। वो दरख्तों की वजह से ही हमारे यहाँ बारिशों का सिलसिला शुरू हो सकता है और जिस तरह से हम मसनूई बारिशें कर रहे हैं, अगर हम शजरकारी करें और एक मुनासिब मिक़दार में, जैसे दुनिया ये कहती है कि 25% आपका जो रकबा है वो दरख्तों पर मुश्तमिल होना चाहिए, तो ये तो एक अच्छी पेशरफ्त है। लेकिन हमें कुछ पॉलिसीज़ भी बनाने की ज़रूरत है, कुछ हमें कवानीन पर अमल करने की ज़रूरत है। ख़ास तौर पर पानी जो बेदरग निकाला जाता है उस पर हमें कोई ऐसी पॉलिसी होनी चाहिए कि हमें पानी को निकालने के लिए कोई लाइसेंस होना चाहिए, कोई भी मोटर लगाए और पानी निकालना शुरू कर दे। और ज़ेरे से ट्यूबवेलों से हमने बहुत सारा पानी निकाला है और साउथ पंजाब में ख़ास तौर पर जो है वो पानी का बेशुमार मसाइल का सामना है। ज़ेर ज़मीन पानी आलूदा है, वहाँ पानी में जो है वो संख्या की मिकदार आर्सेनिक वो बहुत ज़्यादा है। तो हमें ख़ास तौर पर हुकूमत को तवज्जो देनी पड़ेगी, ख़ास तौर पर जो साउथ पंजाब के इलाके हैं जहाँ पानी के बेशुमार मसाइल हैं उनको देना पड़ेगा। ख़ास तौर पर कसूर में पानी का मसला है, लाहौर ख़ुद पानी के पीने के साफ पानी के बेशुमार मसाइल का शिकार है और उसकी वजह से बीमारियाँ पैदा होती हैं, बच्चे बीमार होते हैं। तो मुख्तलिफ मनसूबे गवर्नमेंट की तरफ से शुरू किए गए हैं
ایک پروگرام پنجاب رورل میونسپل سروسز کمپنی کی طرف سے 200 گاؤں میں 16 اضلاع کے 200 ولیجز میں ابتدائی طور پر ورلڈ بینک کے تعاون سے شروع کیا گیا ہے، جس میں صاف پانی کی فراہمی، سیور اور حفظان صحت کی چیزیں فراہم کی جا رہی ہیں، اور یہ منصوبہ 2000 ولیجز تک لے کے جانا ہے گورنمنٹ آف پنجاب نے لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کے تعاون سے۔ تو اس طرح کی کچھ چیزیں تو چل رہی ہیں، لیکن حکومت کو مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ صحیح سر، ماحولیاتی جو چینجز ہیں ان میں کیا صرف یہ پانی کا مسئلہ ہی ہے، یا دیکھیں جیسے درخت کٹ رہے ہیں، آپ نے کہا کہ 25% جنگلات ہونے چاہیے جبکہ 4% ہیں صرف پاکستان میں، اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ فلڈز ہمارے یہاں ہر سال سیلاب آ جاتے ہیں، کبھی ہمارے یہاں پہ سوکھا پڑ جاتا ہے، خشک سالی ہو جاتی ہے، یہ کیا ریزنز ہیں، کس وجہ کی بنا پہ اتنے ماحولیاتی چیلنجز کا پاکستان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ دیکھیے، شاید پاکستان نے اتنا ماحول کو خراب کرنے میں یا ماحول کو ڈسٹرائے کرنے میں تو اتنا کنٹریبیوشن نہیں ہے، لیکن اس کے ایفیکٹس میں پاکستان میں بہت زیادہ ہوئے ہیں۔ پچھلے 10 سالوں میں ہم نے جو ہے 2010 کا فلڈ دیکھیں، پھر اس کے بعد جو پچھلے دنوں خشک سالی پاکستان میں رہی ہے، اچھا، پھر زلزلے بہت زیادہ آ رہے ہیں، زلزلے بھی آئے ہیں، اور پاکستان کو بہت سارے ماحولیاتی چیلنجز کا سامنا رہا ہے۔ پچھلے سال بھی ہمیں 2022 میں بھی ایک فلیش فلڈ کا سامنا رہا، جس میں قصور ہے، بہاولپور ہے، لودھرا ہے، پاک پتن ہے، یہ سارے علاقے متاثر ہوئے۔ تو یہ سب جو ہے وہ ماحولیاتی مسائل کی وجہ سے ان سارے صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو اس میں ہمیں ایک لانگ ٹرم پالیسی بنانی پڑے گی، اور قانون سازی کرنی پڑے گی، پالیسیاں بنانی پڑیں گی، اس کی امپلیمنٹیشن کرنی پڑے گی، اور جو دنیا ہے جنہوں نے ماحول کو اس حد تک خراب کیا، انہوں نے بھی ہمیں اس سے نکالنے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کرنا پڑے گا۔ سر، آپ نے ابھی کہا کہ پاکستان نے ایسا جتنا بڑا کردار ادا نہیں کیا، لیکن پاکستان میں ہم جیسے زیر زمین پانی کا آپ ذکر کر رہے تھے کہ ہم بے دریغ نکالتے ہیں، پھر ہم جنگلات جو لگے ہوئے تھے وہ بھی کاٹ رہے ہیں، پھر اس کے علاوہ ہمارے جو نیچر سے ریلیونٹ جو بیہیویئرز ہیں، اور اس کی وجہ سے ابھی آپ کو پتہ ہے لاہور میں جو اسموک کا ایک سالانہ اسموک، ہم ٹاپ رینک ہو گئے ہیں کہ اب آلودہ ترین ہے ہماری فضا، کہ مطلب زندہ بھی نہیں رہ سکتے ہیں، ایسی فضا ہو گئی ہے۔ تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ ہمارے بینگ سٹیزن آف پاکستان یا سٹیزن آف سٹی، ہم لوگوں کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں اور ہم وہ پوری نہیں کر رہے؟ بالکل، یہ تو بہت اہم بات ہے کہ جب تک شہری، حکومت، سول سوسائٹی یہ مل کے کوشش نہیں کریں گے تو ہم ان مسئلوں سے نہیں نکل سکتے۔ اسموک کی آپ نے ذکر کیا کہ وہ تو اس نے تو دنیا میں نمبر 1 رہا ہے لاہور، اور اس کی وجہ سے کہتے ہیں عمریں بھی کم ہو گئی ہیں لاہوریوں کی جو لاہور میں رہتے ہیں، اتنا زیادہ آلودہ ہے۔ وہ تو شاید زیادہ کھانے کی وجہ سے کم ہو گئی کھانے کے ساتھ ساتھ آلودہ ماحول کی وجہ سے بھی۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ چیزوں میں تبدیلی کرنی پڑے گی، ہمیں اوائڈ کرنا پڑے گا، جو اس کے ریزن کو دیکھنا پڑے گا کہ جو یہ جیسے سموک ہے اس کی ریزن بنیادی طور پر کیا ہے۔ اگر وہ ٹرانسپورٹ ہے بہت زیادہ ہے تو ہمیں پبلک ٹرانسپورٹ، زیر زمین، تاکہ لوگ اپنی گاڑیاں کم سے کم استعمال کریں۔ ہمیں فیول کو جو ہے اپنے فیول کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا، جو پیٹرول پمپس پہ ہم دے رہے ہیں، شاید ہمیں اپنی آئل ریفائنریز کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا تاکہ وہ آلودگی کم سے کم ہو سکے۔ زیادہ سے زیادہ پبلک ٹرانسپورٹ چلانی پڑے گی۔ تو ہمیں بہت ساری مختلف طرح کے مسائل کے لیے مختلف طرح کی اسٹریٹجی اپنانی پڑے گی۔ سر، لاسٹ میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جو جیسے پاکستان میں واٹر پمپنگ کوئی بھی کر لیتا ہے، تو کیا یہ الاؤڈ ہونی چاہیے؟ اگر نہیں ہونی چاہیے تو کیا اس کے لیے پالیسی بنائی جانی چاہیے؟ سیکنڈلی، سمندر کا پانی ہم اسے پیوریفائی کر کے کیا پینے کے قابل بنا سکتے ہیں تاکہ پانی کی کمی، جیسے کراچی والا ایریا ہے وہ حیدرآباد سے پانی لے رہا ہے، اسی طریقے سے لاہور میں جو زیر زمین پانی ہے وہ بھی اتنا آلودہ ہو چکا ہے، اس کو فلٹر کرنے کی، تو ہم کیسے جو ہے وہ موجودہ پانی کو فلٹر کر کے پینے کے قابل بنا سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ یہ تو آپ کی بات درست ہے کہ پنجاب میں واٹر پالیسی، پچھلی جو اسمبلی تھی انہوں نے پنجاب کی واٹر پالیسی اپروو کی تھی۔ اچھا۔ اور اس کے تحت بہت سارے اقدامات ہونے تھے، اور خاص طور پر جو پانی کا، خاص طور پر جو ہم گاڑیاں دھو رہے ہیں ہر وقت، اور پانی کا بلا جواز ہم نے پانی کھولا ہوا ہے، اس کو بے دریغ استعمال کریں۔ ایک ٹوتھ برش کرتے ہیں اور پانی کا ٹیپ کھلا ہوتا ہے۔ تو ہمیں شہریوں کو بھی اپنی ذمہ داری نبھانی پڑے گی، اور قوانین پر بھی عمل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اور یہاں تک بھی ہوا ہے کہ ہم اس کے خاص طور پر پانی کے گاڑیاں دھونے پہ بھی چلان شروع ہوئے تھے اس کے بعد، تو ہمیں شاید اس طرح کے سخت قوانین بنانے پڑیں گے۔ سر، بہت شکریہ، آپ نے بہت سیر حاصل بات کی جو کہ ہمارے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، پانی انسان کی بنیادی ضرورت ہے۔
پانی نہیں ہوگا تو زندہ رہنا مشکل ہے. اسی طرح اگر ہم جنگلات کاٹتے چلے جائیں گے تو آکسیجن کا جو بیسک ماخذ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. اگر ہمیں زندہ رہنا ہے تو ہمیں زندہ رہنے کی یہ جو بنیادی ضرورتیں ہیں ان کی حفاظت کرنی ہوگی, اور اگر ہم ان کے کسی طریقے سے سیکیورٹی میں یا ان کو پریزرو کرنے میں ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں تو وہ کرنا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کو بھی پراپر اقدام لینے ہوں گے اور پالیسیز بنانی ہوں گی تاکہ ان کے ضیاع کو روکا جا سکے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. سعدیہ خالد کو آج کی آگاہی سے اجازت دیجیے. اگلے پروگرام میں کسی نئے گیسٹ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.